अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं मेरे प्यारे नाजरीन। दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो है वो है, क्या बीवी को नाम से पुकार सकते हैं या बीवी अपने शौहर को नाम से पुकार सकती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बीवी को नाम से पुकारना कैसा है। मोहतरम भाइयों और बहनों, क्या औरत शोहर का नाम ले सकती है कि नहीं ले सकती। आज इसके बारे में ही मालूमात आपके सामने पेश करने जा रही हूँ। मोहतरम भाइयों बहनों, किसी ने सवाल किया था कि क्या औरत अपने शोहर का नाम ले सकती है कि नहीं ले सकती। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनका ताल्लुक़ बराह रास्त कुरान और हदीस से नहीं, बल्कि इनका ताल्लुक़ हमारे कल्चर से है। मिसाल के तौर पर आपसे अगर कोई ये कहता है, किसी मुफ्ती से कोई आके पूछे कि क्या मैं कमीज़ उतार के नमाज़ पढ़ सकता हूँ, वे कहेंगे कमीज़ उतार कर नमाज ना पढ़ें, ये बेअदबी है। अब आप कहें कि हदीस का हवाला दो, तो भाई हदीस का हवाला अगर देगा तो हदीस तो इसके मुखालफिक है, क्योंकि सही बुखारी की हदीस है कि जाबिर बिन अब्दुल्ला बग़ैर कमीज़ के नमाज़ पढ़ रहे थे, तो किसी ने उनसे पूछा, क्या इस तरह नमाज हो जाती है, आप ऐसे क्यों पढ़ रहे हैं। फरमाया, मैं इसलिए पढ़ रहा हूँ ताकि तेरे जैसा अहमक मुझे देखकर सवाल करे कि ऐसा क्यों कर रहे हो। फिर कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हमें दो जोड़े मुयस्सर नहीं होते थे, कहीं एज़ार होता तो कहीं कमीज़ नहीं था, लिहाजा बाज़ औक़ात ऐसे ही पढ़ते थे। अब बुखारी की हदीस से तो पता चल रहा है कि कमीज़ उतार के नमाज़ पढ़ना क्या है। जाबिर बिन अब्दुल्ला बाकायदा यह अमल करके दिखा रहे हैं कि ताकि जो एतराज़ करेगा उस पर हमाकत का फतवा भी लगा रहे हैं। अब आप इस हदीस का हवाला देकर लोगों की कमीज़ उतरवा दें तो ये अक्लमंदी का काम नहीं होगा, यह पागल होने की अलामत है। ये इस तरह बेवकूफ़ी की अलामत है कि आपने बुखारी शरीफ तोते की तरह रटी हुई है। आपके अंदर शऊर नहीं है, ना आपने फ़िक़ा पढ़ा, ना उसूल फ़िक़ा पढ़ा है जो कुरान और हदीस को समझने के लिए बनाया गया है। उस ज़माने में चूँकि सहाबा को जोड़े मुयस्सर नहीं थे, तो कमीज़ उतार के नमाज़ पढ़ना बेअदबी नहीं समझा जाता था। चुनाचे वह तो कल्चर का हिस्सा था, वह तो गरीब लोग थे। असहाबे सुफ़ा में हम देख सकते हैं कि हदीस में आता है कि एक दूसरे की तरफ पीट करके बैठे हुए थे, क्योंकि सतर ढांकने के लिए इतना थोड़ा कपड़ा था कि वह एक दूसरे की तरफ रुख करके बैठ जाएं। उनके लिए मुश्किल था, इतनी गरीबी थी। आज कौन ऐसा गरीब होगा जो बेचारा तहबंद ना पहनकर, एक और मुआशरे में पूरा लिबास पहनना ही हमारे मुआशरे का कल्चर बन चुका है। किसी तकरीब में आप बग़ैर कमीज़ के नहीं जा सकते, तो आप अल्लाह के सामने बग़ैर कमीज़ के कैसे खड़े होंगे। अगर सहाबी बग़ैर कमीज़ के नमाज़ पढ़ रहे हैं तो एक बड़ी अच्छी तकरीब में भी ये बग़ैर कमीज़ के चले जाते थे। सही बुखारी की हदीस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरा इस खातून से निकाह करवा दें। आपने मेहर का फरमाया तो पता चला कि वे लंगोटा पहन के नबी की मजलिस में बैठे हुए थे। बुखारी की हदीस। और इसी हालत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका निकाह पढ़ाया, तो पता चला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में दूल्हे का लिबास क्या था। वे सहाबी तो गरीब थे, लेकिन अगर आज कोई बहुत गरीब भी है तो भी मौजूदा दौर में हम उसको लंगोटा पहन के शादी में जाने की इजाज़त नहीं देंगे, क्योंकि हमारे उर्फ़ आम में इसका तसव्वुर नहीं है। इसमें कुरान और हदीस का हवाला नहीं दिया जाएगा। कुरान और हदीस की ही अगर बात है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादातर अज़ार पहना करते थे। अज़ार जो एक चादर होती थी, आज के दौर में आप किसी भी महफ़िल में अज़ार पहन के नहीं जा सकते, यहाँ तक कि नमाज भी नहीं पढ़ सकते। इसलिए कि इसको यूँ समझा जाएगा कि अल्लाह के दरबार में जब हाज़िरी दे तो मुनासिब लिबास पहन कर जाएँ, क्योंकि ये नमाज का अदब है। जिस तरह हम किसी रिश्तेदार की दावत में जाते हैं तो मुनासिब लिबास पहन के जाते हैं, चड्डी बनियान में नहीं पहुँचते। तो इसी बिना पर हम कहेंगे कि अल्लाह का भी यही हक़ है
کہ اللہ کے سامنے جب حاضری دی جائے تو مناسب لباس میں دی جائے، کیونکہ اب ہمارے زمانے کا چلن یہ بن چکا ہے کہ قمیض ہو اور ساتھ میں شلوار بھی ہو۔ اسی طرح یاد رکھو کہ عورت کا شوہر کا نام لینا صحابیوں سے ثابت ہے کہ انہوں نے اپنے شوہر کا نام لیا ہے، لیکن ہمارے اکثر سماج میں بہت سارے علاقے ایسے ہیں، بہت سی قومیں ایسی ہیں جن میں عورت کے لیے شوہر کا نام لینا بے ادبی سمجھا جاتا ہے۔ وہ اگر نام لے گی تو یہ سمجھا جائے گا کہ وہ بے ادب ہے۔ آپ یہاں یہ دیکھیں کہ ہم یہی کہتے ہیں کہ نبی کریم نے فرمایا، نہ کہ نبی نے کہا، جبکہ کسی صحابی نے فرمانے کا لفظ آپ کے لیے استعمال کیا ہے، لیکن ہمارے عرف میں یہ کہنا کہ نبی نے کہا اس کو ادب کے خلاف سمجھا جاتا ہے۔ ہمارے سماج میں اگر کوئی کہتا ہے کہ عبداللہ بن مسعود نے کہا، عبداللہ بن عمر نے یوں کہا، تو ہم اس صورت میں کہتے ہیں کہ کسی صحابی کا نام آئے تو، یا کوئی کہے کہ بخاری سے یہ دکھاؤ کہ حضرت لگانا کہاں سے ثابت ہے، تو اس کا جواب ہے کہ صحابہ کریم کا ادب کرنا تو بخاری مسلم سے ثابت ہے، لیکن ادب کا طریقہ کیا ہوگا یہ ہمیں کلچر بتائے گا۔ اور آپ نبی کریم تھے اور قرآن نے آپ کا نام لینے سے منع کیا ہے۔ ایسے مت پکارو جیسے دوستوں کو پکارتے ہو۔ تو اس سے اتنی بات تو ثابت ہوتی ہے کہ بعض اوقات نام لینا بے ادبی سمجھا جاتا ہے۔ تو ناظرین، جس قوم میں بے ادبی نہیں سمجھا جاتا وہ نام لیں، اور جس قوم میں بے ادبی سمجھا جاتا ہے وہ نام نہ لیں۔ اس کے علاوہ ایک اور آسان مثال سے سمجھتے ہیں، وہ یہ کہ عورت پر جو پردہ فرض کیا گیا ہے سگے بھائی سے پردہ فرض نہیں کیا گیا ہے۔ سگے بھائی کے سامنے عورت اپنی کلائیاں کھول سکتی ہے، اپنی پنڈیاں کھول سکتی ہے اور سر کے بال دکھا سکتی ہے، ان کا پردہ نہیں ہے۔ لیکن شریف خاندانوں میں اس کا معیوب برا سمجھا جاتا ہے اور شریعت میں بھی اس کے لیے روک لگائی ہے۔ کسی بھی اچھے خاندان میں کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ لڑکی گھٹنوں تک سگاف پہن کے بھائی کے سامنے آ کے بیٹھ جائے۔ اچھے خاندان میں ہم نے دیکھا ہے کہ جوان بیٹی جب باپ کے سامنے بیٹھتی ہے تو سر پر دوپٹہ لیتی ہے، کیونکہ عرف عام میں اس کو اچھا سمجھا جاتا ہے۔ تو ادب کا تعلق بہت حد تک کلچر سے ہے، بہت حد تک عرف عام سے ہے۔ عورت اپنے شوہر کا نام لے یا نہ لے، شریعت میں ان کو دونوں چیزیں رکھی ہوئی ہیں، لے بھی سکتی ہے اور نہیں بھی لے سکتی۔ شریعت نے یہ کہا ہے کہ ادب کرو۔ کسی قوم میں ادب کے خلاف سمجھا جا رہا ہے تو وہ نام نہ لیں، اور ادب کے خلاف نہیں سمجھا جا رہا ہے تو وہ نام لے سکتی ہیں، کیونکہ یہاں برا نہیں سمجھا جائے گا۔ ہم یہاں کلچر کو اس لیے بڑھاوا دے رہے ہیں کہ شریعت میں شوہر کا بہت احترام ہے جو آج کل ختم ہوتا جا رہا ہے۔ کچھ تھوڑی بہت تمیز آداب باقی رہ گئے ہیں جو کلچر سے وابستہ ہیں۔ برائے مہربانی ان کو تو باقی رہنے دو، ان کی وجہ سے تھوڑا سا بھی اپنا ادب ختم نہ کریں۔ یعنی جو نتائج اس سے مترتب ہو رہا ہے وہ اچھا مرتب ہو رہے ہیں۔ شریعت نے ابا کے سامنے بیٹی کو دوپٹہ ڈالنے کا حکم نہیں دیا، مگر پابندی بھی نہیں لگائی ہے۔ تو جب دونوں راستے ہیں تو ہم کہیں گے شریعت کے مزاج سے زیادہ قریب کیا ہے، دوپٹہ ڈالنا یا نہ ڈالنا؟ کیونکہ اس میں باپ کا احترام ہے، حیا ہے، اور شریعت معاشرے میں حیا کو فروغ دینا چاہتی ہے۔ تو یہ چیز حیا کے زیادہ قریب ہوگی، اسے کیا گیا جائے گا، اور جو چیز حیا سے دور ہوگی اس کا حوصلہ کم ہو جائے گا، اور اس پر بخاری مسلم کے حوالے مانگنے والے پر جہالت کا فتویٰ لگایا جائے گا۔ جو عورتیں شوہر کا نام لیتی ہیں اس سے گناہ نہیں ہوتا۔ بیوی کو بھی عزت دینی چاہیے، اس کا بھی احترام کرنا چاہیے، لیکن قرآن کے مطابق عورت کا درجہ شوہر سے ایک درجہ کم ہے۔ اس سے کیا حکمتیں ہیں اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ ہم نے اپنے بزرگوں کو، اپنے علماء کو دیکھا ہے کہ اپنے گھر کی زوجہ کا بہت احترام سے نام لیا کرتے تھے، کوئی حاکمانہ لب و لہجہ اختیار نہیں کرتے تھے، جو کہ اسلام نے ہی سکھایا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو حق اور سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو دوستو، آپ لوگوں نے یہ سمجھا کہ شریعت نے ہمیں پوری طرح سے آزادی دے رکھی ہے۔ اگر عورت چاہے تو وہ اپنے شوہر کو نام سے پکار بھی سکتی ہے اور نہیں بھی پکار سکتی، اس سے کوئی گناہ نہیں ملے گا۔
انشاءاللہ تعالی ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔